رمضان پیش کریے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مادن الجود والکرم وعلی آلہ وصحابہ وبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. چند اشعار نعت پاک کی حضرت علامہ اعجاز کام کے سامنے رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی کام کے سماعت فرمائیں. یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا, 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 میں جان گیا. ارے اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا, اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا, اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا. کہ ڈوبتے ڈوبتے جب ان کی طرف دھیان گیا, ڈوبتے ڈوبتے جب ان کی طرف دھیان گیا, ارے لے کے ساحل کی طرف خود مجھے طوفان گیا, لے کے ساحل کی طرف خود مجھے طوفان گیا, لے کے ساحل کی طرف خود مجھے طوفان گیا. اور بس ارادے ہی سے موجوں کا ہوا کام تمام, کام تمام. بس ارادے ہی سے موجوں کا ہوا کام تمام, کہ یا نبی کہنا ہی چاہا تھا کہ طوفان گیا, یا نبی کہنا ہی چاہا تھا کہ طوفان گیا, یا نبی کہنا ہی چاہا تھا کہ طوفان گیا. جیسے برسوں کی ملاقات رہی جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے, ہو ان سے, ارے قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا, قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا, قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا. اور اس گنہگار پہ اتمام کرم تھا ایسا, اس گنہگار پہ اتمام کرم تھا ایسا, کہ حشر میں دور سے رضواں مجھے پہچان گیا, حشر میں دور سے رضواں مجھے پہچان گیا. نعت گوئی کا میں ممنون کرم ہوں اعجاز, نعت گوئی کا میں ممنون کرم ہوں اعجاز, کہ خلد میں لے کے مجھے نعتیا دیوان گیا, خلد میں لے کے مجھے نعتیا دیوان گیا, خلد میں لے کے مجھے نعتیا دیوان کے طور پہ چند اشعار سماعت فرمائیں.